الف سي حروف تهجيكي اردو نظم. الف سي انار بڑے مزیدار، بی سے بندر چلو بھاگو اندر، پی سے پنکھا چھت کو سجاتا، پی سے تتلی پھولوں میں رہتی، پی سے ٹوپی مجھ کو ہے چھوٹی، سی سمر ہائے میری کمر. جیم سے جراب ہو گئی خراب، چے سے چڑیا آفت کی پڑیا، ہے سے ہکا گڑ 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 کرتا، خے سے خرگوش ہے بڑے خاموش، ڈال سے درخت لمبے اور سخت، ڈال سے ڈول برتن ہے یہ گول، زال سے ذخیرہ لگ جائے نہ کیڑا، رے سے روٹی ساتھ کھاؤ بوٹی، رے سے پہاڑ پر آ گئی بہار، زے سے زرافہ کھا گیا لفافہ، سی سے سالا بالی اولو والی بارش ساری، سین سے سیب روز کھاؤ ایک، شین سے شور نہ کرو اب اور، سواد سے سراہی لمبی گردن والی، سواد سے ضعیف بیٹھے میرے قریب، زوئیں سے طوطا بڑا اچھا بولتا، زوئیں سے ظروف چار اس کے حروف، آئین سے عقاب پالتے ہیں نواب، آئین سے غبارہ پھٹ گیا بیچارہ، فی سے فوارہ اڑتا پانی سارا، کاف سے قرآن اللہ کا فرمان، کاف سے کتاب کرے کام عام، گاف سے گائے گھاس کھاتی جائے، لام سے لیمو کھٹا ہو گیا مو، میم سے مور لے گئے دو چور، نون سے ناک رکھو اس کو صاف، واو سے ورق اس پہ کرو مشق، ہے سے ہاتھی وزن اس کا کافی، حمزہ سے نائی بالوں کی کرے کٹائی، جی سے یاد رہو ہمیشہ شاد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد.